प्रोग्राम नन्हे रोजेदार को पेश कर रहे हैं रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया रूह अफ़ज़ा ड्रिंक ऑफ इंडिया और ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। खैबर सीमेंट दिल से बनाओ। पंज गाना हो नमाज या कि ज़कात हो, सब रुजू करते हैं अल्लाह की तरफ, लेकिन करम की हद है ये रब्बे करीम की, रमज़ान चल कर आता है इंसान की तरफ। प्रोग्राम नन्हे रोज़ादार के एक और ख़ूबसूरत एपिसोड में आप सब का खैर मक़दम है। आप सबको आरिफ मोइन का आदाब। नाज़रीन, माह रमज़ान रहमतों और बरकतों का फैज़ान है। ये माह मुक़द्दस हर साल हमारी ज़िंदगियों में एक महीना मेहमान बन कर आता है और हमको अपनी रहमतों, बरकतों और नेमतों से नवाज कर पलक झपकते ही हमसे रुखसत हो जाता है। माह रमज़ान के 2 अशरे हमसे रुखसत हो चुके हैं और जो सबसे अहम अशरा है यानी माह रमज़ान का तीसरा अशरा हमारे दरमियान है। आज 27वें रमज़ान को पब्लिक गार्डन मॉस्क, जिसको हम शाही मस्जिद के नाम से भी जानते हैं, बाग़ आमा में वाक़ है, वहाँ पर एक किड्स इफ्तार पार्टी मुनक़्क़िद की गई। इस इफ्तार पार्टी का मकसद छोटे छोटे जो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं उनके अंदर इस्लामी मालूमात को पैदा करना था, उससे उजागर करना था और उनको रोज़े की तफसीलात, रोज़े के ताल्लुक़ से बताना और बहुत सारी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनसे वो रोशनास नहीं थे वो चीज़ें उनको बताना था कि मस्जिद के आदाब क्या हैं, मस्जिद में किस तरह से आना है, रोज़े की दुआएं क्या हैं, वक्त इफ्तार क्या ख़ास दुआएं पढ़नी हैं, वक्त सहर क्या ख़ास दुआएं पढ़नी हैं। इसी तरह से इस इफ्तार पार्टी में तकरीबन 1000 नन्हे मुन्ने बच्चों ने शिरकत की और बहुत मज़ा किया और रोज़ों से मुताल्लिक़ बहुत सारी मालूमात इकट्ठी की। तो आइए नाज़रीन, शामिल होते हैं अपने इस प्रोग्राम में जिसका नाम है नन्हे रोज़ेदार शहर हैदराबाद से। हर साल की तरह इस साल भी बाग़े आमा शाही मस्जिद में बच्चों के लिए इफ्तार पार्टी का खूबसूरत और रूह परवर एहतमाम किया गया, जिसमें शहर भर से बड़ी तादाद में नन्हे रोज़ादारों ने जोश व खरोश के साथ शिरकत की। ये मंजर निहायत दिलकश और ईमान अफरोज़ था, जहां मासूम चेहरों पर खुशी, अकीदत और रमज़ानुल मुबारक की बरकतों की झलक साफ दिखाई दे रही थी। पड़े ही रहने से काम होगा, कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। किए ही जाऊंगा। इस मौके पर यहाँ मौजूद बच्चों से दिलचस्प और मालूमाती इस्लामी सवालात भी पूछे गए, जिसने महफिल को मजीद बामकसद और रूहानी रंग दे दिया। सवालात के जरिए बच्चों के दीनी इल्म को जांचने के साथ साथ उनकी रहनुमाई भी की गई, जिससे उनमें सीखने का शौक मजीद बढ़ा। जो बच्चे दुरुस्त और बरवक्त जवाबात देते उन्हें खुसूसी तौर पर सराहा गया और उनकी हौसला अफजाई की गई। कहीं तारीफी गलिमात सुनने को मिले तो कहीं छोटे छोटे इनामात भी दिए गए, जिससे बच्चों के चेहरों पर खुशी और एतमाद की झलक नुमाया थी। इस सरगर्मी ने न सिर्फ बच्चों के इल्म में इजाफा किया, बल्कि उनके अंदर दीन इस्लाम से वाबस्तगी और सीखने का जज्बा भी मजबूत किया। मुसलमानों का क़िबला कौन सा है, किसको मालूम? मक्का मुकर्रमा, काबतुल्लाह क्या है? बढ़िया। क़िबला क्या है हमारा? बैतुल्लाह है। क्या है बेटा? काबा। कुरान मजीद किस ज़बान में नाज़िल हुआ? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कौन है? आंसर नहीं बोला, खाली हाथ उठाओ। अच्छी परसेंटेज मालूम आंसर।
حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتے ہیں. کیا کرے؟ کون سے فرشتے؟ قرآن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کے آئے. کیا نام ہے بیٹا؟ نام بولیے. نام بولیے آپ کا. محمد مدثر. کہاں رہتے آپ؟ MS مقتا. MS مقتا. وسلم پر وحی جب وحی نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر قریب کتنی کی؟ 40. 40 سال کی. صاحب آنسر اپروو کر رہے ہیں آپ. صحیح جواب. قرآن مجید میں کتنے آیات ہیں؟ ان کا ہے. بیٹھیے بیٹھیے, خالی ہاتھ اٹھانا ہے, خالی ہاتھ اٹھائیے. بولے بارے کا 30. 30. 30 بارے. آپ کا نام بولیے. زنیرہ. کہاں سے آیا؟ حمایت نگر. حمایت نگر سے. کہ سب سے پہلے اذان دینے والے کون تھے؟ اسلام کے مؤذن کون تھے؟ سب سے پہلے اذان دینے والے. سب سے پہلے اذان دینے والے کون تھے؟ رانگ آنسر. کوئی اور؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اذان دیے تھے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ. آپ کا نام بولیے بیٹے, کہاں سے آیا؟ یہ کیا بولتے ہیں, لکڑی کا پل سے آئے. نام آپ کا؟ ماہرہ. اب آپ بولیے, سب سے اچھا گھر کس کا رہتا؟ سب سے اچھا گھر کس کا رہتا؟ سب سے بڑا گھر کس کا رہتا؟ سب سے زیادہ ہم سے پیار کون کرتے؟ ہم کو امی کون دیے؟ ہم کو ابا کون دیے؟ ہم کو نانی کون دیے؟ ہم کو نانا کون دیے؟ یہ کون سی مسجد ہے؟ مسجد اقصی. سب سے پہلے مکہ مکرمہ, مدینہ منورہ, اس کے بعد مسجد اقصی ہمارا تیسرا حرم ہے. مسلمانوں کا تیسرا حرم کون سا ہے؟ مسجد اقصی. کہاں پر ہے یہ؟ فلسطین میں ہے. کہاں ہے؟ فلسطین میں ہے. مسجد اقصی فلسطین میں ہے. یہ ہمارا تیسرا حرم ہے. پہلا حرم مکہ, دوسرا حرم مدینہ منورہ میں, اور تیسرا حرم مسجد اقصی فلسطین میں ہے. نیکسٹ سلائیڈ. یہ بھی ڈوم آف راک ہے. یہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج النبی کے لیے لے گیا تھا. نیکسٹ سلائیڈ. مسجد کے اب آپ کو بتا رہے ہیں کہ مسجد میں کیا کیا ہوتا ہے. ڈفرینٹ پارٹس آف مسجد, مسجد کے ڈفرینٹ ایریاز. اسے چینج کریے. یہ دیکھیے آپ, یہ مسجد کا محراب ہے. یہ کیا ہے؟ یہ جہاں پر امام صاحب ٹھہر کے نماز پڑھاتے ہیں. جو مسجد میں محراب ہے, پلٹ کے دیکھیے آپ لوگ ادھر اندر بیٹھ جائیے. ہاں دیکھیے, وہ جو ہے نا یہاں پر فوٹو ہے, یہاں پہ اس کی, یہ محراب ہے. یہ یہاں پر سے امام صاحب نماز پڑھاتے ہیں یہاں ٹھہر کے. اوکے, اس کو محراب بولتے ہیں. اس کو نیکسٹ سلائیڈ. یہ صف ہے, یہ نماز کی صف ہے. یہ جو آپ لوگ بیٹھے ہیں نا صف, یہاں پر صف میں ٹھہر کے ہم نماز پڑھتے. صف میں ٹھہر کے لائن بناتے نماز کے لیے. پہلی صف, دوسری صف, تیسری صف. تو نماز پڑھنے کی جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ صف کے بولتے ہیں. مسجد میں کیا بولتے ہیں؟ صف بولتے ہیں. نیکسٹ سلائیڈ. یہ دیکھیے, یہ ممبر ہوتا ہے مسجد میں. کیا ہوتا؟ ممبر. اس میں ٹھہر کے جمعہ کے دن خطیب صاحب خطبہ دیتے ہیں یہاں پہ. اوکے, یہاں پر ٹھہر کے خطیب صاحب جمعہ کے دن خطبہ دیتے ہیں. اس کو ممبر بولتے ہیں. ممبر. مسجد میں ممبر ہوتا, محراب ہوتا. نیکسٹ سلائیڈ. افطار پارٹی کا مقصد بچوں میں رمضان کی اہمیت، روزے کی فضیلت اور اجتماعی عبادات کا شعور بیدار کرنا تھا۔ جیسے ہی افطار کا وقت قریب آیا، بچے نظم و ضبط کے ساتھ دسترخوان کے گرد بیٹھ گئے، دعاؤں کا اہتمام کیا گیا اور آذان مغرب کے ساتھ ہی سب نے روزہ افطار کیا۔ کھجور، پھل، مشروبات اور دیگر لذیذ اشیاء سے سجے دسترخوان نے اس محفل کو مزید خوشگوار بنا دیا۔ چلیے آواز سے پڑھیے سب مل کر. اللہ
وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على इस मौके पर उलमाए कराम और मुंतज़मीन ने मुख्तसर बयानात के ज़रिए बच्चों को रमज़ान के अखलाकी और रूहानी पैगाम से रोशपास करवाया और उन्हें नेकी, सब्र, शुक्र और दूसरों के साथ हमदर्दी का दर्स दिया। बच्चों की मासूम मुस्कुराहटें और उनका जज्बा इस बात की गवाही दे रहा था कि ऐसी तकरीबात उनकी तरबियत और शख्सियत साजी में अहम किरदार अदा करती हैं। ये इफ्तार पार्टी न सिर्फ एक इज्तिमाई खुशी का जरिया बनी, बल्कि इसने बच्चों के दिलों में दीन की मोहब्बत और मस्जिद से वाबस्तगी को भी मजबूत किया। वाकई ऐसे प्रोग्राम मुआशरे में मुस्बत अक़दार को फ़रोग़ देने और नई नस्ल को सही सिमत देने का बेहतरीन जरिया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन किराम, 2026 का ये रमज़ानुल मुबारक करीबुल ख़त्म है। आज 27 रमज़ानुल मुबारक है, 17 मार्च है। हम इस वक्त शाही मस्जिद बाग़ आम्मा से आपके सामने मुखातिब है और बहुत ही यूनिक और बहुत बेहतरीन प्रोग्राम इस वक्त हम मुनक़िद किए और अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद से ख़त्म हुआ इस वक्त प्रोग्राम। वो प्रोग्राम था किड्स इफ्तार। बात याद रखिए, असल में आप तक बात पहुँचाना यह है कि कॉन्सेप्ट्स बहुत अहमियत रखते हैं। आज हमारे पास बातचीत होती है कि भाई मसाजिद में मसाजिद वीरान हैं, मस्जिदों में नमाज़ पढ़ने वाले नहीं हैं, नौजवान मस्जिदों की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं। जो बच्चे आज के हैं वो कल नौजवान होते हैं, फिर वो जवान होते हैं, फिर जाके बड़े होते हैं। मस्जिदों को आबाद रखने की प्रैक्टिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें सीखनी चाहिए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाज़ अहादीस में आता है कि मस्जिद में हुज़ूर मिठाइयाँ रखते थे। जो बच्चा नमाज को आता उसको शौक़ दिलाने के लिए मिठाई देते थे। आज हमारे पास कमेटी वालों के पास ऐसी कोई नज़म नहीं है, कमेटी वाले बच्चों के लिए कोई अट्रैक्शन मस्जिद में नहीं रखते। हम इसी यानी फ़िक्र को शुरू कर गुज़िश्ता 6 साल से हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह शाही मस्जिद बाग़ आम्मा में किड्स इफ्तार का एहतमाम कर रहे हैं, जिसमें सिर्फ तलबा को, यानी हमारे पास तो महल्ला नहीं है, शहर के मुख्तलिफ़ महल्ले जात से बच्चे बहुत शौक़ से आते हैं। हम तकरीबन आज की तादाद 700 साढ़े 700 बच्चे और बच्चियां 5 साल 6 साल 7 साल 8 साल 9 साल तक के बच्चे थे, जिनको मस्जिद को बुलाया जाता है, मस्जिद के आदाब सिखाए जाते हैं, मस्जिद की तरफ से बच्चों को दावत दी जाती है। बच्चों को जहाँ रेस्पेक्ट मिले, जहाँ उनको इज़्ज़त मिले, वहाँ जाते हैं। अभी मैंने बच्चों से पूछा कि बेटे दादी का घर ज़्यादा पसंद है ना नानी का, अब खाला का पसंद है या मामू का? उन्होंने बोले नानी का ज़्यादा पसंद है। क्यों? तो कहा कि नानी के घर में प्यार ज़्यादा मिलता है। तो बच्चों को ये बताना चाहिए कि सब प्यार देने वाली ज़ात सबसे बड़ी अल्लाह की है, सबसे ज़्यादा प्यार तो अल्लाह देते हैं। ये बच्चों को इसी उम्र में हम कॉन्सेप्ट सिखानी चाहिए। वालिद के जेब में जो पैसा है वो अल्लाह ने दिया है, माँ के हाथों में जो ताकत है रोटी पकाने की वो अल्लाह ने दी है, नानी का प्यार, नाना का प्यार, ये सब अल्लाह ने दिया है, तब वो अल्लाह के घर को आएंगे। अब लोग कहते हैं कि बच्चे आके शरारत करते हैं। हाँ, बच्चों की उम्र शरारत ही की है। उनको लाएं, उन्हें समझाएं, आदाब सिखाएं और मस्जिद की तरफ मुतवज्जे करें। इसी लिहाज से हम गुज़िश्ता कई सालों से किड्स इफ्तार कर रहे हैं। मेरे बड़े भाई हैं मौलाना हसन अल हमूमी साहब, मौलाना अनस साहब, ये याकूब साहब, ये पूरे यानी ये टीम है, बहुत बड़ा टीम वर्क होता है। इसके अंदर बच्चों को बुलाया जाता है, मस्जिद को बहुत अच्छे अंदाज में बच्चों के लिहाज से तैयार किया जाता है, फिर बच्चों के गिफ्ट्स दी जाती है, इफ्तार कराया जाता है। जाते वक्त उनको गिफ्ट बलून्स दे करके, उनको शौक़ दिला करके, उनको मस्जिद से अट्रैक्ट करके भेजा जाता है। तो मेरी दरख्वास्त है कि आप लोग महल्लों के अंदर बच्चों को अपनी मसाजिद से जोड़ें। बाद में हम अगर ये रोए कि मस्जिदें खाली है तो इससे नहीं होगा। आज बच्चे मस्जिद में शौक़ से आएंगे तो कल वही आपके मुसल्ली बनेंगे। मेरी दरख्वास्त है, ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ये इस तरीके का गिफ्ट दिया गया है। इसके अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, मूंग दाल भी है, इनके अंदर वेफर्स भी है, इसके अंदर बहुत अच्छे अंदाज में सोन पापड़ी भी है, इनके अंदर उनकी फ्रूटी भी है, बिस्किट्स भी है, खजूर भी है और बहरहाल बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए मैं बता नहीं सकता, लेकिन ऐसे है।
تو بہرحال جزاک اللہ خیر. تو الحمدللہ آپ میڈیا والے بھی آ کر کور کیے ہیں, دوسروں تک بات پہنچائیے. اور مساجد اللہ کا گھر ہے, بوڑھوں کے لیے بھی ہے, جوانوں کے لیے بھی ہے, نوجوانوں کے لیے بھی ہے, بچوں کے لیے بھی ہے, عورتوں کے لیے بھی ہے. سب تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, سب اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں لاسٹ 28 ایئر سے آتا ہوں یہاں پر, تاخراتوں میں آتا ہوں اور تراویحوں میں پہلا دہا آتا ہوں. میں لاسٹ 20 ایئر سے یہ بچوں کو, معصوم بچوں کو پوروں کو لے کے آتا ہوں جب بھی افطار پارٹی. اور یہ میرے بڑے فرزند ہے, ان کی ایج جو 10 سال تھی جب سے لے کے آتا ہوں ان کو. ان یو ایس جا کے آئے بعد بھی جو کنٹینیو لے کے آ رہا ہوں یہاں پر. اللہ کا کرم ہے. اور جو بھی ہم سیکھے ہیں یہ امام صاحب سے سیکھے ہیں. دنیا کا جو بھی ہے, ماں باپ سے کیسے رہنا ہے, بچوں سے کیسے رہنا ہے, بچوں کی تربیت کیا ہے, وہ جو اس مسجد سے حاصل کرے ہیں ہم. آج کے جو خطیب صاحب کا جو ریکارڈڈ ویڈیوز ہے یا قرآن کے ترجمے ہے, جو دعا ہے, میں جب یو ایس میں تھا ہم لوگ پورے روم میٹس ساؤنڈ باکس میں لگا کے سنتے تھے, کیا بولتے, سو انفارمیشن لیتے تھے. اتنا انفلوئنس ہوئے اس مسجد سے یا اس امام صاحب سے, بہت زیادہ انفلوئنس ہے. دعا کرنے کا طریقہ سیکھے ہم لوگ, قرآن ترجمے سے کیسا پڑھنا, قرآن کی کیا اہمیت ہے, قرآن سے کیسا زندگی میں بدلاؤ لا سکتے ہیں, یہ سب الحمدللہ امام صاحب کا فضل و کرم ہے, اللہ کا فضل و کرم ہے. اس کے بعد امام صاحب کا ایک گائیڈنس تھا, الحمدللہ بہت اچھے سے زندگی جو ہے سو ہم گزارے. اس بابرکت موقع پر کچھ ننھے بچوں نے نہایت خوبصورت انداز میں نعت پاک پیش کی اور دل سے نکلی ہوئی دعائیں بھی سنائیں, جس سے محفل کا روحانی ماحول اور بھی معطر ہو گیا. بچوں کی معصوم آوازوں میں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن کر حاضرین کے دل عقیدت و محبت سے بھر گئے اور ہر طرف ایک نورانی کیفیت طاری ہو گئی. یہاں ایک کڈس افطار پارٹی تھی, یہاں بہت اچھا انتظام تھا, بہت اچھا لگا ہم کو. آپ کو کیا کیا گفٹ ملے, کیسا لگا آپ کو یہاں آ کر؟ ہم کو یہ سنیکس کا باکس, یہ افطاری بہت اچھے مولانا ہے, بہت اچھا دکھا ہم کو آ کے یہاں. آپ بتائیے آپ کو کیا کیا سیکھنے کو ملا؟ ہمیں کچھ آسان سے کوشچنس پوچھنے کو ملے اور کچھ مکہ مکرمہ, مسجد حرام, ان سب کے بارے میں سیکھنے کو ملا. ہم کو کڈس افطار پارٹی میں آ کے بہت اچھا لگا. اسنیکس ہوئے ملا اور اچھا لگا, اور بہت سارے اچھے فروٹا ملے, اور کلمہ پڑھ کر بتائیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ بتائیے روزہ رکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے, روزے میں آپ کو سب سے اچھی چیز کیا لگتی ہے؟ بھجیے, بھجیا, عبادت کرنا. آج بہت اچھا ہوا تھا اور مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. آج مسجد کے بارے میں بتایا گیا کہ مسجد میں کیسے رہنا چاہیے, مسجد میں شور پکار نہیں کرنا چاہیے, ہر چیز کے بارے میں بتایا گیا. مجھے آ کر بہت اچھا لگا. یہ بتائیے روزہ رکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے, روزے میں سب سے اچھی چیز آپ کو کیا لگتی ہے؟ روزہ رکھ کر مجھے الحمدللہ بہت اچھا لگتا ہے, اور روزے میں سب سے چیز مجھے یہ لگتی ہے کہ جب ہم دوپہر کے وقت میں قرآن پڑھیں, قرآن نماز کی عبادت کریں, تلاوت کریں. آیت الکرسی یا علم شریف کچھ پڑھ کر بتائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. روزہ رکھ کر آپ کیا کیا خاص دعائیں کرتے ہیں؟ میں روزہ رکھ کر اپنے گھر والوں کے لیے, اس امت کے لیے, ہر چیز کے لیے دعا کرتا ہوں. آپ کس کلاس میں اور کیا بننا چاہتے ہیں؟ میں 9th کلاس میں ہوں اور ابھی بھی فی الوقت مدرسے میں پڑھ رہا ہوں. انشاءاللہ میں حافظ اور ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول. میرا نام عائشہ انشیرہ ہے اور میں یہاں پر 10 سال سے آ رہی ہوں. یہاں پر مجھے آ کر بہت اچھا لگا. میں نے یہاں سے بہت کچھ سیکھا ہے, کلمے سب سیکھا ہے میں نے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سب سیکھا ہے میں نے. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر
ولا الضالين آمين. میرا نام آشرین انیسا ہے. مجھے یہاں آ کے بہت اچھا لگا ہے. میں یہاں سے دعائیں سیکھی ہوں, بہت سارے چیزیں, اور میں افطار کی دعا اللہم لکا سنتو و بکا منتو و علیکا توکلتو و علی رزقکا وافطرتو. یہ بتائیے روزہ رکھ کر آپ کیا کیا دعائیں مانگتی ہیں؟ میں روزہ رکھ کر یہ دعائیں مانگتی ہوں کہ مجھے مکے کو جانے کی توفیق عطا فرمائیں, صحت جو ہاسپٹل میں ان کو صحت عطا فرمائیں, جو غریب ہیں ان کو بھی کچھ لینے کی توفیق صحت عطا فرمائیں. نعت وغیرہ یاد ہے؟ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ ہاشمی ماں کی مگتی نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. اس خوبصورت انتظام نے نہ صرف بچوں کو خوش کیا بلکہ ان کے دلوں میں محبت، اپنائیت اور اجتماعی خوشی کا احساس بھی پیدا کیا. سے کام ہوگا درے نبی. ناظرین، یہ تھا پروگرام ننھے روزہ دار کا ایک اور خوبصورت ایپیسوڈ جو کہ پیش کیا گیا علم و ادب کے شہر حیدرآباد سے. اس پروگرام کے دوران ہم نے بہت سارے بچوں سے بات کی، علماء اکرام سے بات کی، بچوں کے والدین سے بات کی. سبھی لوگوں نے پبلک گارڈن ماسک، جس کو ہم شاہی مسجد باغ عامہ کے نام سے جانتے ہیں، اس کے منتظمین کی ستائش کی اور کہا کہ منتظمین کی یہ کوشش رنگ لائے گی اور اس سے بچوں کے اندر جو شعور ہے وہ پیدا ہوگا اور ان کو روزے کے متعلق، مسجد کے متعلق، اسلام کے متعلق بہت ساری معلومات حاصل ہوگی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ کل ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان عارف معین اور منصف ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے منصف ٹی وی. پروگرام ننھے روزے دار کو پیش کیا ہے روح افزا ڈرنک آف انڈیا. روح افزا ڈرنک آف انڈیا اور تعاون کیا ہے خیبر سیمنٹ. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ.